آئیے حضرات، ایک مطلع ایک شعر نعت پاک کے آپ کی اس خوبصورت عدالت میں پیش کرتا ہوں، بطور خاص ملحظہ فرمائیں کہ چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینہ چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کے چل مدینہ چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کے کہ چھوڑ فکر دنیا کے چل مدینہ چلتے ہیں، چل مدینہ چلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی صلاحیت دی ہے کہ آپ سبحان اللہ الحمدللہ بول سکتے ہیں، آپ کی نیکیوں میں اضافہ بڑھتا چلا جائے گا۔ بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ رحمتوں کی چادر کے سر پہ سائے چلتے ہیں، کہ رحمتوں کی چادر کے سر پہ سائے چلتے ہیں، رحمتوں کی چادر کے کہ رحمتوں کی چادر کے سر پہ سائے چلتے ہیں، سر پہ سائے چلتے ہیں، مصطفیٰ کے دیوانے گھر سے جب نکلتے ہیں، مصطفیٰ کے دیوانے۔ اور یہ شعر اپنے بڑے بھائی اشفاق کریمی صاحب کی دعائیں چاہتے ہوئے، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ نقش کر لے سینے پہ نام سرور دی کا، آہستہ آواز سے کہہ دے سبحان اللہ، کہ نقش کر لے سینے پر نام سرور دی کا، نقش کر لے سینے پر کہ نقش کر لے سینے پر نام سرور دیکھا، نام سرور دیکھا، یہ وہ نام ہے جس سے سب عذاب ٹلتے ہیں، یہ وہ نام ہے جس سے سب عذاب ٹلتے ہے، یہ وہ نام ہے جس سے۔ آئیے جاتے جاتے چار مصرے اور آپ کی خوبصورت عدالت میں پیش کرتا ہوں، بطور خاص سارا مجمع محبت سے کہہ دے سبحان اللہ کہ کلیاں چٹک رہی ہے گل مسکرا رہے ہیں، کلیاں چٹک رہی ہے کہ کلیاں چٹک رہی ہے، کلیاں چٹک رہی ہے گل مسکرا رہے ہیں، گل مسکرا رہے ہیں، ہم سب کے پیارے آقا آقا، ہم سب کے پیارے آقا تشریف لا رہے ہیں، ہم سب کے پیارے آقا۔ اور یہ شعر نصیب بھائی آپ کی بالخصوص دعائیں چاہتے ہوئے، بطور خاص ملحظہ فرمائیں کہ ہو آمینہ مبارک آغوش میں تمہارے، ہو آمینہ مبارک آغوش میں تمہارے، ہو آمینہ مبارک آغوش میں تمہارے، ہو آمینہ مبارک، ہو آمینہ
मुबारक आगोश में तुम्हारे, आगोश में तुम्हारे रहमत खुदा की बन कर, बन कर रहमत खुदा की बन कर सरकार आ रहे हैं, रहमत खुदा की बन करे। और आखिरी शेर पढ़ते हुए बतौर खास मुलाहिज़ा फरमाए के है काश कोई आ करे मुज़दा मुझे सुना दे, ए काश कोई आ करे मुज़दा मुझे सुना दे, ए काश कोई आ करे मुज़दा मुझे सुना दे, ए काश कोई आ करे मुज़दा मुझे सुना दे, मुज़दा मुझे सुना दे। जौहर चलो मदीना मदीना, जौहर चलो मदीना, जौहर चलो मदीना, आका आका बुला रहे हैं, जौहर चलो मदीना। सलाम।